حضرت دیوکار صدات ہمارے درمیان تشریف فرما ہیں، مفرند صدارت پر آپ بڑی محبت کے ساتھ زیارت سے مستفیض ہو رہے ہیں، دعا کے لیے صدات کے در پہ جاتے ہیں دعا لینے کے لیے، اور آج ہم سب دعا لیتے ہیں اس انداز کے ساتھ کہ صدات ہمارے درمیان تشریف فرما ہیں۔ دو شیر میں قبلہ حضرت صاحب کو دعوت سخن دینے جا رہا ہوں، اور دعا کے لیے آپ کے لیے اپنے لیے بڑی محبت کے ساتھ کہ ہم ہیں، ہم ہیں التجا والے، ہم ہیں التجا والے، آقا آپ ہیں عطا والے، ہم ہیں التجا والے، آقا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ ہیں عطا والے، بیک کچھ عطا کرنا، بیک کچھ عطا کرنا، بیک کچھ عطا کرنا اے میرے سہا والے، بیک کچھ عطا کرنا، ہاں ہاں بیک کچھ عطا کرنا اے میرے سہا والے۔ اور دعا کے لیے شیر بڑی محبت کے ساتھ توجہ، اگر ایک وجہ گج کیا کو سبحان اللہ، ابن مرتضی نے کہا، ابن مرتضی نے کہا، چودھری طارق محمود صاحب دودراز سے آبی تشریف فرما ہوئے، توجہ، ابن مرتضی نے کہا سن شمر جفا والے، نانا ہے نبی اپنا ہم ہیں کربلا والے، نانا ہے نبی اپنا، ہاں ہاں نانا ہے نبی اپنا ہم ہیں کربلا والے، کربلا والے کون ہیں سنیے، سمجھ اصغر کو بچہ شمر نے پانی جو منگوایا، ایک چلو میں ڈال کے پانی ننے اصغر کو دکھلایا، ننے اصغر نے ہنس کے شمر کو یوں فرمایا، بے مرشد کا پانی پیشوا والے نہیں پیتے، بے مرشد کا پانی پیشوا والے نہیں پیتے۔ حضرات آپ کے بھرپور نعروں میں میں ملتمس ہوں، واجب القدر واجب الاحترام عزت امام کسی تعارف کے محتاج نہیں، اللہ رب العزت نے بڑی تھوڑی عمر میں بڑا خوبصورت نام سے نوازا، عالم نبیل فاضل جلیل خطیب الاثر حضرت علامہ مولانا قاری احمد رضا قادری صاحب، نعرہ تکبیر، ایک ہاتھ کھڑا کر کے بولو گے نعرہ تکبیر، ماشاءاللہ جتنا مجمع اتنی آواز نہیں بڑے گی، بولیں گے نعرہ تکبیر، اللہ سب سے بڑا ہے نعرہ تکبیر، اب دو ہاتھ کھڑے کر کے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نبی کے چار یاروں کو حق سچ مانتے ہوئے، حق کوئی کا پرچار کوئی زبان خاموش، نعرہ نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق، جنگل پہاڑ کہتے ہیں نعت علی علی، مشکل میری کو حل کر مشکل کشا، مشکل کشا، مشکل کشا حاجت روا، نعرہ حیدری، حیدری، حسینیت، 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 حضرت علامہ مولانا قاری احمد رضا قادری۔